अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस नए बनने वाले सेटअप के बारे में हामिद मीर ने बिल्कुल दुरुस्त कहा था कि जब भी शहबाज शरीफ की हुकूमत पर कोई मुश्किल वक्त आएगा, शहबाज शरीफ की हुकूमत पर कोई कड़ा वक्त आएगा, सबसे पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पतली गली से निकल जाएगी। पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल के बारे में हमेशा कहा जाता है कि यहाँ पर जो कुछ नज़र आ रहा होता है दरअसल वो होता नहीं है। पसे पर्दा बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स चल रही हैं जो बज़ाहिर नज़र नहीं आती। बज़ाहिर तो लग रहा है कि शहबाज शरीफ बड़ी आसानी से वज़ीर आज़म बन जाएंगे। बज़ाहिर तो लग रहा था कि ये ज़बरदस्ती की शादी 2-4 महीने गुजार देगी। मैंने कुछ दिन पहले भी कहा था कि पहले की हुकूमतों के बारे में अंदाजे लगाए जाते थे कि ये हुकूमत 5 साल मुकम्मल करेगी या नहीं, ये हुकूमत 4 साल गुजारेगी या 5 साल गुजारेगी। शहबाज शरीफ की हुकूमत बनने से पहले ही ये अंदाजे लगाए जाना शुरू हो गए हैं कि ये हुकूमत बनेगी भी या नहीं। शहबाज शरीफ की हुकूमत रमज़ान से पहले ख़त्म होगी या ईद उल फितर के बाद ख़त्म होगी। शहबाज शरीफ की हुकूमत बनने से पहले ही दरारें पड़ना शुरू हो गई हैं। शहबाज शरीफ की हुकूमत बनने से पहले ही शहर इक़्तिदार के अंदर ख़बरें गर्दिश करना शुरू हो चुकी हैं कि पीपल्स पार्टी पिछले 3-4 दिन कौमी असम्बली का माहौल देखकर हाथ खड़े कर बैठी है। अब तक की सबसे बड़ी डेवलपमेंट है कि नून लीग को एक बहुत बड़ा सियासी धचका लगा है। सबसे पहले सबसे अहम बात यह है कि क्या सदर पाकिस्तान भी इमरान खान का होगा। तफसीलात मैं आपको बता देता हूँ। नाज़रीन इकराम, हामिद मीर समेत कई सहाफ़ी पहले दिन से ये बात कर रहे थे कि ये ज़बरदस्ती की शादी नहीं चलेगी, ये ज़बरदस्ती की शादी की तलाक बहुत जल्दी हो जाएगी। सबसे पहले पीपल्स पार्टी इस तलाकनामे पर दस्तखत करेगी क्योंकि पीपल्स पार्टी ने इस हुकूमत का हिस्सा भी खुद को बनाया और इस हुकूमत पर पड़ने वाले गंद की जिम्मेदारी भी नहीं ली। यानी तमाम आईनी ओहदे भी मांग लिए और कोई वजारत भी नहीं ली। पिछले 3 दिन के अंदर जो कुछ कौमी असम्बली में हुआ, यानी जब अरकान कौमी असम्बली ने हलफ उठाया, जब स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का इंतखाब हुआ, जिस तरीके से तहरीक इंसाफ के वो तमाम रहनुमा नून लीग पर भारी पड़े, जिस तरीके से तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने कौमी असम्बली में खड़ाक किए, इससे पीपल्स पार्टी को अंदाज़ा हो गया कि ये असम्बली चलेगी नहीं। हमारे कुछ सहाफ़ी दोस्त पिछले 3 दिन से बार बार ये लिख रहे हैं, बार बार अपने वीलॉग्स में बात कर रहे हैं कि पीपल्स पार्टी कौमी असम्बली में मज़े ले रही है। वो तमाशा देख रही है कि नून लीग को गालियाँ पड़ रही हैं, तहरीक इंसाफ नून लीग के रहनुमाओं को आड़े हाथों ले रही है और पीपल्स पार्टी हुकूमत का हिस्सा होते हुए भी दूर बैठ कर मज़े ले रही है। पाकिस्तान की सियासत में कहा जाता है कि इट्स नेवर ओवर टिल ओवर, यानी गेम तब तक ख़त्म नहीं होती जब तक ख़त्म ना हो जाए। तो अभी तक शहबाज शरीफ बेशक बज़ाहिर लग रहा है कि वो वज़ीर आज़म बन जाएंगे, लेकिन पसे पर्दा बहुत कुछ चल रहा है। इत्तलाआत यही हैं शहर इक़्तिदार से कि पीपल्स पार्टी और नून लीग इस वक्त एक पेज पर नहीं है। आज 3 मार्च है, वज़ीर आज़म का इंतखाब होने जा रहा है, लेकिन अभी तक दराड़े हैं। अभी तक मनाने की कोशिश की जा रही है कि कुछ वजारतें ली जाएँ। अभी तक मनाने की कोशिश की जा रही है कि निकाह में बराबर का हिस्सेदार आप भी बन जाएं, ताकि ये सारा गंद, ये सारा मलबा हम खाली ना उठाएं, आप भी कुछ उठा लें। आपने 2 दिन देख लिया कि नवाज शरीफ के साथ कौमी असम्बली में क्या हुआ। सिद्दीक जान ने दुरुस्त बात की कि तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने नवाज शरीफ के लिए नामुमकिन बना दिया है कि वो कौमी असम्बली में अकेले आएँ। वो जब अकेले आएंगे उनको इसी तरीके के रद्द अमल का सामना करने पड़ेगा, उनको इसी तरीके के रिएक्शन का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि ये जाली मैंडेट वाले हैं। जब आप जाली मैंडेट लेकर ऐवान में आते हैं, जब आप चोरी करके ऐवान में आते हैं तो आप झुके होते हैं, आपकी नज़रें झुकी होती हैं, आप इतने धड़ल्ले से, जोश या जज्बे से बात नहीं कर सकते। अब नून लीग के रहनुमाओं को ये सारी बातें सुनने को मिल रही हैं और पीपल्स पार्टी इसमें कोई मुदाखलत नहीं कर रही। तो पिछले 2-3 दिन के अंदर नून लीग के अपने लोगों ने अपनी पार्टी क़यादत को ये कहा कि ये सारी गालियां, ये सारे नारे, ये सारे ताने, ये सारी आवाज़ें खाली क्या हमने सुननी है? क्या पीपल्स पार्टी इस हुकूमत या इस जुर्म में शरीकदार नहीं है? पीपल्स पार्टी को भी इस बात पर राज़ी किया जाए। पीपल्स पार्टी ने हाथ खड़े कर दिए हैं, यानी कल रात तक की ये इतलात थी कि पीपल्स पार्टी हाथ खड़े कर चुकी है कि चूँकि वज़ीर आज़म आपका है, चूँकि तमाम वजारतें आपकी हैं, तमाम हुकूमती मज़े आप लेने जा रहे हैं, हुकूमती फ़ायदे आप लेंगे, आप तमाम तर बजट एलोकेट करेंगे, तो आप ही इस मलबे को, इस गंद को उठाएं। हम इस गंद में आपके शरीकदार या शरीक जुर्म नहीं होंगे। नाज़रीन इकराम, अब सवाल ये भी पैदा होता है कि क्या फिर सदर पाकिस्तान यानी जो महमूद खान अचकज़ई का एक सरप्राइजिंग इंतखाब इमरान खान ने किया, क्योंकि इमरान खान ने जब महमूद खान अचकज़ई का नाम बतौर सदर के तजवीज़ किया तो कई हलकों के अंदर, कई क्वार्टर्स के अंदर ये सवाल पूछा जाने लगा कि महमूद खान अचकज़ई के ताल्लुकात तो पीपल्स पार्टी के साथ बहुत अच्छे हैं,
ان کے تعلقات نون لیگ کے ساتھ بہت اچھے ہیں، ان کے تعلقات تو فضل الرحمان کے ساتھ بڑے اچھے ہیں، تو کیا مسلم لیگ نواز صدر کے لیے آصف زرداری کو ووٹ دے گی یا محمود خان اچکزئی کو دے گی؟ فضل الرحمان آصف زرداری کو ووٹ کریں گے یا محمود خان اچکزئی کو کریں گے؟ ویسے تو فضل الرحمان نے کلیئر کر دیا ہے کہ وہ صدر کی سیٹ پر تحریک انصاف کی حمایت کریں گے، یہ جو پی ڈی ایم کا 2 نمبر اتحاد بنا ہے اس کو ووٹ نہیں دیں گے، وہ محمود خان اچکزئی کو ووٹ دیں گے۔ تو پھر کیا اگر نون لیگ کے بھی کچھ لوگ آصف زرداری کو ووٹ نہیں دیتے اور محمود خان اچکزئی کو دیتے ہیں تو پھر تو سارا گیم، سارا پلان چینج ہو جائے گا۔ لہٰذا صورتحال اس ٹائم تک کچھ کلیئر نہیں ہے، پس پردہ بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس چل رہی ہیں۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اس ٹائم اس حکومت کا وزن اٹھانے کو کوئی تیار نہیں ہے۔ بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ شہباز شریف وزیر اعظم بن جائیں گے، عمر ایوب وزیر اعظم نہیں بنیں گے۔ نمبر گیمز تو یہی بتا رہے ہیں، یعنی پیپلز پارٹی اس وقت تک بظاہر نون لیگ کے ساتھ ہے، ایم کیو ایم بظاہر اس ٹائم تک نون لیگ کے ساتھ ہے، دیگر چھوٹی موٹی جماعتیں مثلا مسلم لیگ کاف، ای پی پی، علیم خان اور اون چودھری دونوں جو جعلی مینڈیٹ پر آئے ہیں، ویسے تو دونوں اپنی سیٹیں ہار چکے ہیں لیکن دونوں جعلی مینڈیٹ پر ایوان میں بیٹھے ہیں، وہ بھی شہباز شریف کو اپنا ووٹ دیں گے، تو بظاہر شہباز شریف وزیر اعظم بن جائیں گے۔ لیکن انٹرسٹنگلی پیپلز پارٹی اس ٹائم تک راضی نہیں ہے، حالانکہ نکاح نامے پر دستخط کر دیے گئے ہیں، لیکن پہلے 2-3 دن قومی اسمبلی کے ماحول نے سوچ بدل دیا۔ یہ قومی اسمبلی کے اجلاس میں ابھی ٹریلر چلا ہے، ابھی پکچر باقی ہے، آئندہ آنے والے دنوں میں آپ دیکھتے جائیں ہوتا کیا ہے۔ ابھی شیر افضل مروت نے کوئی تقریر نہیں کی، ابھی علی محمد خان نے کوئی تقریر نہیں کی، اعظم سواتی نے کوئی تقریر نہیں کی، شہریار افریدی نے کوئی تقریر نہیں کی، ابھی تو صرف جنید اکبر خان بولے ہیں، ابھی تو بیرسٹر گوہر بولے ہیں، عمر ایوب بولے ہیں، ابھی تو محمود خان اچکزئی بولے ہیں، ابھی لطیف کھوسا نے بات کرنی ہے، ابھی تو تحریک انصاف کے ان لوگوں نے بات کرنی ہے جن کے ساتھ 9 مئی کے بعد ظلم کی داستانیں رقم کی گئیں۔ نون لیگ ان تمام تقاریر کو، ان تمام لوگوں کو جو اسمبلی کے فلور پر کھڑے ہو کر بات کریں گے، ان کو کیسے برداشت کرے گی؟ اور یہی پھڈا چل رہا ہے کہ نون خود کیوں برداشت کرے، پیپلز پارٹی بھی اس کا حصہ بنے۔ اور کل رات تک پیپلز پارٹی ہاتھ کھڑے کر چکی تھی کہ اگر آپ نے یہ ملبہ خود نہیں اٹھانا، سارا گند خود نہیں اٹھانا تو ہم اس میں آپ کے ساتھ نہیں ہیں، ہم وزیر اعظم کے لیے عمر ایوب کو ووٹ دے دیتے ہیں۔ گو پیپلز پارٹی کی دیرینہ خواہش تھی، یعنی آخری حد تک ان کی کوشش تھی کہ کسی طرح سے تحریک انصاف کے ساتھ اتحاد کر لیا جائے۔ بلاول بھٹو نے خود کئی دفعہ کہہ دیا، خورشید شاہ نے کہا، آصف زرداری نے کہا، پیپلز پارٹی ترلے منتیں کر رہی تھی عمران خان کے کہ ہمارے ساتھ اتحاد کر لیں۔ شیر افضل مروت نے ایون کہا کہ 8 فروری کی رات 11 بجے اسد کیسر کے ساتھ ملاقات طے ہو گئی تھی آصف زرداری کی، اور باقاعدہ طور پر آصف زرداری یہ ریکویسٹ کر رہے تھے کہ تحریک انصاف ہمارے ساتھ اتحاد کر لے۔ نون لیگ پیپلز پارٹی کی اس دفعہ کوئی چوائس نہیں تھی، کیونکہ سب کو پتہ ہے یہ بہت بڑا بلنڈر ہو رہا ہے، یہ جبری شادی جو ہو رہی ہے، یہ جبری نکاح جو کروایا جا رہا ہے، اس کا فائدہ بھی تحریک انصاف کو ہوگا، اس کا پیپلز پارٹی کو کسی صورت فائدہ نہیں ہونا۔ پی ڈی ایم اتحاد سے اتنا نفرت کا اظہار لوگوں نے کیا کہ اسی وجہ سے 8 فروری والے دن یہ حال ہوا، اسی وجہ سے تو ووٹ نہیں پڑے۔ اب یہ دوبارہ غلطی وہی کرنے جا رہے ہیں۔ نواز شریف بے وقوف شخص ہے لیکن آصف زرداری بے وقوف نہیں ہے۔ آصف زرداری بڑے پھونک پھونک کے قدم رکھنے والا شخص ہے، ہم سب جانتے ہیں وہ سیاست میں واقعی ایک زیرک سیاستدان ہے، ان کو پتہ ہے کہ کون سا قدم کب اٹھانا ہے۔ سو پیپلز پارٹی نے اس ٹائم بھی اپنا دامن تو بچایا ہے، لیکن یہ دامن زیادہ دیر بچایا نہیں جا سکے گا، کیونکہ نون لیگ اب تڑپنا شروع ہو گئی ہے قومی اسمبلی کا ماحول دیکھ کر۔ یہ سارا کچھ جو ہوا ہے وہ قومی اسمبلی کا ماحول دیکھ کر کیا گیا، جس طریقے سے تحریک انصاف کے رہنماؤں نے دھماکہ کیا قومی اسمبلی کے اندر، اس کے بعد نون لیگ کو یہ اندازہ ہو گیا کہ انہوں نے بہت بڑی غلطی کی ہے۔ پیپلز پارٹی کو بھی اس کے ساتھ شامل ہونا پڑے گا، اور آپ آہستہ آہستہ دیکھیں گے کہ پیپلز پارٹی اس حکومت سے کنارہ کشی کرے گی۔ ویسے تو ابھی خبریں چلنا شروع ہو گئی ہیں کہ پیپلز پارٹی اس اتحاد سے پیچھے ہٹ رہی ہے، پیپلز پارٹی اتحاد میں نہیں آنا چاہتی، یعنی وہ بھی ایک پورا تاثر دے رہے ہیں کہ ہمیں زور زبردستی بٹھایا جا رہا ہے، ہم دل سے ساتھ نہیں ہیں، دل سے ساتھ ہوتے تو وزارتیں لیتے، دل سے ساتھ ہوتے تو قومی اسمبلی میں تحریک انصاف کے رہنماؤں کا جواب دیتے، نون لیگ گالیاں سنتی رہے، نون لیگ کو برا بھلا کہا جاتا رہے، نون لیگ نفرت کا نشانہ بنتی رہے، لیکن ہم اس معاملے میں نہیں آئیں گے۔ پیپلز پارٹی بظاہر یہ تاثر دینے کی کوشش کر رہی ہے، اسی وجہ سے اب یہ معاملات خراب ہونے کی طرف جا رہے ہیں۔ بہرحال میں پھر یہ بات کہوں گا کہ پاکستان کی سیاسی صورتحال میں جو کچھ نظر آ رہا ہوتا ہے در حقیقت وہ ہوتا نہیں ہے۔ بظاہر شہباز شریف وزیر اعظم بن رہے ہیں، بظاہر شہباز شریف حکومت بنا لیں گے، لیکن کیا یہ حکومت چلے گی؟ کیا پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم کا اتحاد برقرار رہے گا؟ کیا واقعی میں قومی اسمبلی میں صرف نون لیگ کو گالیاں پڑیں گی؟ کیا یہ جو اتحاد ہو رہا ہے، یہ تحریک جو پی ٹی آئی، فضل الرحمان، جماعت اسلامی، جی ڈی اے مل کر حکومت کے خلاف چلانے جا رہے ہیں،
کیا اس کا نشانہ صرف نون لیگ بنے گی یا پیپلز پارٹی بھی بنے گی؟ پیپلز پارٹی بنتے ہوئے تو نظر نہیں آ رہی، کیونکہ وہ بڑا سیف پلے کر کے سائیڈ پر ہو چکے ہیں۔ نون لیگ بلنڈر کر چکی ہے۔ میں نے پہلے بھی کئی دفعہ عرض کیا ہے کہ شہباز شریف صرف اپنی وزارت عظمیٰ کے لیے نون لیگ کی ایسی قبر کھود رہے ہیں جس میں وہ دھنستے چلے جا رہے ہیں صرف اپنی وزارت عظمیٰ کے لیے۔ بہرحال آئندہ آنے والے دن، آئندہ آنے والے گھنٹے پاکستان کی سیاسی صورتحال میں بڑے امپورٹنٹ ہوں گے، جس پر میں اگلی ویڈیو میں جا کر بات کروں گا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔